बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सब कैसे हैं? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं और ज़िंदगी को खूब इंजॉय कर रहे हैं। और स्टूडेंट हैं तो पढ़ रहे होंगे, मेहनत कर रहे होंगे, क्योंकि मैं जानता हूँ माशाल्लाह अपने स्टूडेंट्स को कि वो कितनी मेहनत करते हैं और कहाँ कहाँ मेहनत करते हैं। और इसी तरह हमारे मुआशरे में ज़्यादातर वक्त कहाँ लगता है, ये चीज़ें भी समझता हूँ। माशाल्लाह मेहनती लोग हैं हम, तो इसलिए मेहनत तो हम करते हैं। तो आज का जो एक मौजू है वो काफ़ी फ़नी सा है, इंटरेस्टिंग है, फ़नी है और उसमें एक मैसेज भी बड़ा कमाल का है। अब पहले मैं आपको वो छोटी सी स्टोरी जो है, जो कुछ लोगों ने पढ़ी है, कुछ लोगों ने नहीं पढ़ी है, क्योंकि पहले सिलेबस का हिस्सा हुआ करती थी, तो उसके बाद वो सिलेबस से आउट हो गई, तो इसलिए पहले लोगों ने यानी कुछ लोगों ने पढ़ी है, जबकि आज के जो स्टूडेंट हैं जिन्होंने आजकल में ये कुछ अरसे में यानी फ़र्स्ट ईयर पास की है तो उन्होंने नहीं पढ़ी। उस लेसन का उन्वान था पोस्ट हेस्ट, यानी जल्दबाजी में ख़त पोस्ट करना। ये लेसन जब मैं पढ़ाया करता था तो स्टूडेंट को इस अंदाज से कोशिश करता था पढ़ाने की ताकि इनको ज़हन नशीन हो जाए कि जहाँ पर जिस तरह की फीलिंग्स, जिस तरह के रिएक्शंस थे, उसी तरह तासुरात बयान किया करता था। तो इसलिए एक काफ़ी फ़नी सा एक लेसन था, उसको मैं थोड़ा सा रिमाइंड करवा रहा हूँ, थोड़ा सा दोहरा रहा हूँ कि एक राइटर जिन्होंने ये कहानी लिखी है पोस्ट हेस्ट, तो उनके हमसाए में एक कोई बंदा शिफ्ट हुआ जिसका नाम सिम्पसन था। अब सिम्पसन साहब एक दिन एक रात को एक पोस्ट बॉक्स के नज़दीक खड़े हैं, परेशान हैं। अब राइटर साहब वॉक करने निकले हैं और वॉक करते हुए उनकी नज़र पड़ी मिस्टर सिम्पसन पर। उन्हें देख के वो सोच में पड़ गए कि यार इनको क्या परेशानी है। उनके पास गए, उनसे पूछा खैरियत तो है भाई? खैरियत है। तो कहने लगे हाँ बस खैरियत है, बस थोड़ी सी परेशानी है। क्या परेशानी है भाई? तो कहने लगे परेशानी ये है कि ख़त पोस्ट करना था। अब जब मैं ख़त पोस्ट करने लगा हूँ तो मेरी नज़र पड़ी है इस पर, तो टिकट ही नहीं लगा हुआ। तो उन्होंने कहा कोई बात नहीं है, अगर टिकट नहीं लगा हुआ तो आप फ़लाँ मशीन से टिकट ले लें, टिकट मशीन से टिकट लगा के पोस्ट कर दें। उन्होंने कहा हाँ बात तो ठीक है। तो अब जब वहाँ पे पहुँचे तो वहाँ जाके मिस्टर सिम्पसन कहने लगे ओहो मेरी जेब में तो पैसे ही नहीं है। तो राइटर से उन्होंने कहा कि जनाब अगर आपके पास थोड़े से पैसे हों तो मेहरबानी करें, बाद में मैं दे दूँगा। तो राइटर साहब तो वॉक करने निकले थे, खाली जेबें थी, तो कहने लगे मेरा घर नज़दीक ही है, मेरे साथ चलें, मैं आपको पैसे दे देता हूँ। मिस्टर सिम्पसन ने कहा कि चलें, हाँ ये ठीक रहेगा। तो मिस्टर सिम्पसन को राइटर साहब ने साथ लिया, अपने घर लेके आए। तो घर से आगे पैसे कुछ उन्हें दिए और उसके बाद फिर जल्दबाजी में मिस्टर सिम्पसन दौड़ते हुए तकरीबन एक तरफ को जाना शुरू हो गए। पीछे से राइटर साहब ने आवाज़ दी हाय द अदर वे, कि भाई इधर नहीं दूसरी तरफ जाना है। तो मिस्टर सिम्पसन फ़ौरन वापस आए, ओहो थैंक यू थैंक यू थैंक यू। तो शुक्रिया अदा करते हुए दूसरी तरफ जाना शुरू हुए और उसके बाद कुछ ही दूर गए थे, फिर वापस आ गए। अभी राइटर साहब खड़े थे, उन्हें देख रहे थे जाता हुआ। तो जब उन्होंने वापस आता देखा फिर सोच में पड़ गए राइटर साहब कि ये अब वापस क्यों आ रहे हैं। उसके बाद फिर जब उससे पूछा कि ये अब क्या हुआ, तो कहने लगे जी मुझे तो रास्ता भूल गया, तो मुझे ज़रा बता दें डाकखाना कहाँ है। तो राइटर ने समझाया कि आप यहाँ से इस तरह जाएंगे, वहाँ से इस तरफ को टर्न लेंगे, वहाँ से इस तरफ को, सामने आपको डाकखाना नज़र आ जाएगा। मिस्टर सिम्पसन कहने लगे थैंक यू, बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। ये कहते हुए फिर जाना शुरू, थोड़ा सा आगे गए, फिर उसके बाद वापस आए कि ओहो सॉरी मुझे भूल गया है। फिर उसके बाद दोबारा एक्सप्लेन किया राइटर साहब ने कि जी आप यहाँ से फ़लाँ जगह जाएंगे, वहाँ से इस तरह टर्न लेंगे तो सामने डाकखाना है। तो मिस्टर सिम्पसन फिर आगे बढ़ना शुरू हुए, फिर वापस आए कि जी ओहो
معذرت چاہتا ہوں، مجھے پھر بھول گیا۔ اب رائٹر صاحب نے اب مناسب یہ سمجھا کہ یار ایک مرتبہ پھر سمجھانے سے بہتر ہے کہ میں خود ان کے ساتھ چلا جاؤں۔ تو رائٹر صاحب نے ان کو ساتھ لیا، ڈاکانے تک پہنچ گئے۔ جب ڈاکانے تک پہنچے تو ٹائم گزر چکا تھا، تو اب مشین کے پاس ٹکٹس نہیں تھیں، ڈاکانے پہنچے، ڈاکانہ بند۔ تو اب سچویشن ایسی بنی کہ خط پوسٹ کرنے سے پہلے ان کے ذہن میں یہ آیا کہ اب تو خط پوسٹ نہیں ہو سکے گا شاید۔ تو رائٹر نے مشورہ دیا کہ آپ اس طرح کریں کہ اس خط کو بغیر ٹکٹ کے آپ پوسٹ کر دیں، جس پارٹی کا نام ہے وہ ڈبل پیمنٹ کر کے یہ خط وصول کر لے گا۔ اب اسی بھاگ دوڑ میں جو سمسن صاحب ان کے ہاتھ سے خط گرا، نیچے تھوڑا سا یعنی پانی تھا، کیچڑ تھی، ہلکی سی کیچڑ اس پہ لگ گئی، تو انہوں نے بار اٹھا لیا۔ تو انہوں نے کہا ہو یہ تو گندا بھی ہو گیا۔ انہوں نے کہا چلیں خیر کوئی بات نہیں، پوسٹ تو کرنا ہے۔ تو جب یہ رائٹر نے مشورہ دیا تو سمسن صاحب کہنے لگے کہ بات تو آپ کی ٹھیک ہے، لیکن اچھا نہیں لگتا کہ جس پارٹی کو یہ میں خط بھیج رہا ہوں اس پارٹی کو پیمنٹ کرنی پڑے، وہ بھی ڈبل۔ تو رائٹر نے کہا کہ اس کے علاوہ چارہ بھی تو کوئی نہیں ہے۔ تو مسٹر سمسن صاحب کہنے لگے کہ ہاں بات تو ٹھیک ہے، بات تو آپ ٹھیک کر رہے ہیں، واقعی چارہ تو کوئی نہیں ہے۔ تو مسٹر سمسن نے آخر تنگ آ کر وہ خط پوسٹ کر دیا۔ جب پوسٹ کیا تو پھر رائٹر صاحب نے سوچا کہ یار پھر مجھ سے یہ رستہ پوچھیں گے، جی میں گھر والا فلاں جگہ جانا ہے، تو نئے نئے یہ شفٹ ہوئے ہیں، ان کو رستہ پتہ نہیں ہوگا، پھر بھول جائیں گے، پھر بار بار رستہ پوچھیں گے، چلو میں ہی ان کو ان کے گھر چھوڑ آتا ہوں۔ تو رائٹر صاحب نے ان کو ساتھ لیا اور ان کے گھر کے قریب پہنچے، اور ان کے گھر کے قریب پہنچتے پہنچتے رستے میں گفتگو ہوتی رہی کہ یہ خط کیا تھا، کس لیے تھا، کس کے نام تھا۔ تو وہ سمسن صاحب بتاتے رہے کہ یہ خط اصل میں وہ ایک ہم نے دعوت کی ہے، تو دعوت کے لیے یہ ایک دعوت نامہ تھا، انویٹیشن تھا، اور ہمارے بڑے اچھے یعنی دوست ہیں ان کے نام یہ دعوت نامہ تھا، تو انہیں ہم نے انوائٹ کیا ہے، تو اس لیے تھا یہ خط۔ تو انہوں نے پوچھا کہ کس کے نام تھا؟ انہوں نے کہا جی وہ اصل میں، اب یہ کہتے کہتے ان کا گھر بھی قریب آ گیا، دروازے تک پہنچ چکے تھے۔ تو اب یہ کہا اور رائٹر کو دیکھا، بڑے غور سے دیکھا رائٹر کو، اور رائٹر کو دیکھنے کے بعد ان کی زبان سے، مسٹر سمسن کی زبان سے بے ساختہ نکلا اوہ مائی گاڈ، اوہ خدایا۔ یہ کہتے ہی وہ فوراً اللہ حافظ کر کے اپنے گھر میں چلے گئے۔ اب رائٹر سوچنا شروع ہو گئے کہ پتہ نہیں اینڈ ٹائم پہ کیا یاد آیا تھا، سارا رستہ میں ساتھ رہا ہوں، بار بار اس کے ساتھ چکر لگائے ہیں، لیکن کوئی ایسی بات نہیں ہوئی، اور آخر میں کیا بات ذہن میں آئی تھی کہ جس کی وجہ سے اس نے یہ کہا او مائی خدا، او مائی گاڈ، او خدایا۔ بار رائٹر بھی یہ رات کو بھی سوچتے رہے، پتہ نہیں کیا بات ذہن میں آئی تھی، سو گئے پھر۔ اور صبح جب انہیں ڈبل پیمنٹ کر کے وہی لیٹر وصول کرنا پڑا، تو تب انہوں نے دیکھا کہ وہی کیچڑ کے داغ لگا ہوا لیٹر مسٹر سمسن کی طرف سے۔ تب انہیں سمجھ آئی کہ اچھا مسٹر سمسن کو یہ بات یاد آئی تھی کہ میرے ہی نام خط تھا، اور مجھے ہی پوسٹ کر رہے تھے، مجھے سے ادھار لے کر، اور مجھے ہی ڈبل پینلٹی ڈال کے۔ تو اب یہ سب کیوں ہوا؟ اس میں دو بہت زبردست قسم کے لیسنز ہیں۔ ایک تو یہ کہ جو بہت فنی سا لیسن ہے، ایک انٹرسٹنگ سا لیسن ہے، اور وہ یہ ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو سمجھانا اتنا آسان نہیں ہوتا۔ ان کو آپ رستہ ٹھیک بتا بھی رہے ہوں تب بھی انہیں سمجھ نہیں آتی، سمجھ آئے بھی تو اگلے ہی قدم پہ وہ بھول جاتے ہیں۔ تو پھر ان کو انگلی پکڑ کے ساتھ لے کے چلنا پڑتا ہے تاکہ ان کو رستہ دکھایا جا سکے۔ یہ تو ایک تھوڑا سا فنی سا بھی اور انٹرسٹنگ سا بھی لیسن تھا۔ اور دوسرا جو اصل لیسن اس میں ہے، اس پہ توجہ کی، خاص توجہ کی ضرورت ہے۔ ہم پڑھتے ہیں، سنتے ہیں ہیسٹ میکس ویسٹ، کہ جلد بازی شیطان کا کام، یا جلد بازی کا کام شیطان کا کام، یا جلد بازی شیطان کا کام ہے۔ تو یہ جو ہیسٹ میکس ویسٹ ہے، یہ واقعی بڑی خطرناک چیز ہے۔ اسی لیے جو اصل یہاں پہ لیسن سیکھنے والا ہے، سمجھنے والا ہے، وہ یہ ہے کہ اگر آپ نے کوئی بڑا ڈیسیجن لینا ہو تو کم از کم اس کے لیے تو
تسلی سے سوچ سمجھ کے فیصلہ کریں. چھوٹے موٹے کاموں کو بھی سوچنا سمجھنا چاہیے، اسی لیے کہتے ہیں تھنک بیفور یو اسپیک. بولنے سے پہلے بھی سوچنا چاہیے، تو فیصلہ کرنے سے پہلے کیوں نہیں سوچنا چاہیے؟ تو اس لیے فیصلہ کرنے سے پہلے سوچ لیں، غور و فکر کر لیں، غور و فکر کرنے کے بعد فیصلہ کریں، اور جب فیصلہ کریں اس کے بعد اس پر ڈٹ جائیں. تو اسی لیے جلد بازی جب بھی کریں گے تو آپ اسی طرح تماشا بنیں گے، تو آپ اسی طرح پھر ٹھوکریں کھائیں گے، تو آپ اسی طرح پھر پریشان ہوں گے. اس لیے اس کا آسان سا حل یہ ہے کہ فیصلہ کرنے سے پہلے سوچیں، غور و فکر کریں، اس کے بعد فیصلہ کریں. تو امید ہے کہ یہ ایک چھوٹا سا لیسن، اس لیسن سے نکلے ہوئے یہ 2 چھوٹے سے لیسن، ان لیسن میں سے ایک انٹرسٹنگ سا، فنی سا، لیکن ہے وہ بھی ریئل، بہت کارآمد چیز، اور دوسرا ایک بہت قیمتی بات جو ہماری زندگیوں کا رخ متعین کر سکتی ہے. ان پر غور و فکر کریں اور فائدہ اٹھائیں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوتی ہے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اپنا اور سب کا خیال رکھیے گا، اور اپنے اور سب کے خیال کے ساتھ ساتھ میرا بھی خیال رکھیے گا، یقیناً لائک کر کے، سبسکرائب کر کے اور شیئر کر کے. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.